نحمده ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے معزز سامعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں اپنے رب کائنات سے یہ دعا کرتی ہوں کہ میرے جتنے بھی سننے والے ہیں رب کائنات سب کو صحت مند تندرست اور لمبی زندگی عطا فرمائے ہم سب کی ہر مشکل و پریشانیوں تنگ دستیوں میں میرا رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے ہمیں ذہنی روحانی جسمانی اذیت و تکلیف و بیماریوں سے نجات عطا فرمائے ہمیں ذہنی اور روحانی سکون عطا فرمائے ہمیں بیمار دنیا سے بچا کر بیمار مدینہ بنائے اور جو ہم سب کے حقوں میں بہتر ہے میرا رب کائنات ہمارے لیے وہ عطا فرمائے اور جو ہمارے حقوں میں بہتر نہیں اس کا خیال بھی ہم سب کے دلوں سے نکال دے اور ہم سب کو اپنی رضا پر راضی رہنے والا بنا دے آمین سمع آمین ماشاءاللہ سے آج رمضان المبارک کا 13 تاریخ اور 13واں روزہ ہے اور اتوار کا دن ہے آج جو میں آپ لوگوں کو سورت کوثر اور یا اللہ یا محمد کا وظیفہ بتانے لگی ہوں اتوار کے دن آپ اس وظیفے کو پڑھ کر اپنی ہر حاجت کو پورا فرما سکتے ہو رب کائنات سے یہ سورت کوثر کا جو عمل ہے یہ بہت ہی پاورفل اور مجرب وظیفہ ہے یہ دنیا کی ہر حاجت کو ہر مراد کو ہر خواہش کو رب کائنات سے انشاءاللہ العزیز پورا فرما کروا کر دے گا یہ بہت ہی پاورفل اور مجرب وظیفہ ہے اگر آپ رب کائنات کے غیبی خزانوں سے دولت لینا چاہتے ہوں تو یہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے اور اگر اپنا گھر خریدنا چاہتے ہو یا آپ کی اولاد نہیں اس کے لیے پڑھنا چاہتے ہو یا کوئی بیمار ہے یا خود بیمار ہیں آپ اس کے لیے پڑھنا چاہتے ہوں یا کہ آپ پر بہت زیادہ قرض ہے اس کے لیے پڑھنا چاہتے ہوں یا کہ آپ کی اولاد نہیں اس کے لیے پڑھنا چاہیں یا آپ کی اولاد کی شادی نہیں ہو رہی یا آپ کی خود کی شادی نہیں ہو رہی اس کے لیے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں مطلب کہ زندگی کے جتنے بھی مسئلے جتنی بھی پریشانیاں سب کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں اگر آپ کسی ایک مقصد کو رکھ کے بھی پڑھیں تو بھی بہتر اگر آپ تمام مقصد کو اپنے ذہن میں رکھ کر پڑھتے ہو تو بھی ٹھیک ہے اس وظیفے کو آج کے دن لازماً پڑھ لیجئے گا یہ بہت ہی خاص اور پاورفل وظیفہ ہے سب سے پہلے تو آپ کا رب کائنات کی ذات پاک پر یقین کامل ہونا چاہیے کہتے کہ یقین کامل ہوتا ہے پیر کامل نہیں ہوتا اور اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا کہ رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ انما الاعمال بالنیات کہ جو عملوں کا دار و مدار ہوتا ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے اگر ہماری نیت اچھی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا اس کا ہمیں اجر پھل اچھا نہیں ملتا صرف آپ نے محنت کرنی ہے باقی سب کام اس رب کائنات کی ذات پاک پر چھوڑ دے کہ وہ کس طرح عطا فرمائے گا کیسے عطا فرمائے گا جو وہ اپنے غیبی خزانوں کے منہ کھولتا ہے تو انسان کی سمجھ سے باہر ہوتا ہے یہ کس طرح ہوا کیسے ہوا صرف آپ نے عمل کرنا ہے اور باقی اس پر چھوڑ دے اس کی دستے قدرت سے کوئی چیز باہر نہیں اس کے کن کہنے کی دیر ہے اور فیاکون ہو جاتا ہے تو انشاءاللہ صرف آپ نے یقین کامل رکھ کے اس وظیفے کو کرنا ہے تو رب کائنات آپ کی تمام حاجات تمام مشکلوں تمام پریشانیوں کو دور عطا فرما کے آپ کی جھولیوں کو بھر دے گا انشاءاللہ العزیز اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے سے آپ نے سب سے پہلے تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے اور جو نئے ہیں چینل پر چینل کو سبسکرائب ضرور کر لے اور بیل آئیکن کو بھی دبا لے تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور آپ نے اگر مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استہارہ کروانا چاہتے ہو یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہو یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا محفل پاک کے لیے بلوانا چاہیں یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہیں تو واٹس اپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو وہ واٹس اپ پر وائس میسج کر کے مجھے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں اگر مائیں یا بہنیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو وہ واٹس اپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ایسا نہ ہو کہ آپ وظیفے ویڈیو کو سکپ کر کر کے چھوڑ چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے پھر آپ وظیفہ کرنے لگے تو وظیفہ ٹھیک نہ ہو اور آپ نے نہ تو وظیفے میں کسی لفظ کو کم کرنا ہے
اور نہ زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے، جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ وظیفہ کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے کسی بھی آج کے دن کسی بھی جگہ کسی بھی وقت بیٹھ کر وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہے تو بھی ٹھیک ہے، پورے دن میں ویسے پڑھنا چاہے تو وہ بھی ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے، بالکل خاموشی توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے وظیفے کے درمیان، نہ تو کسی سے بات کرنی، نہ اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے یا فون استعمال کرنا ہے۔ جب وظیفہ کرنے لگے تو باوضو ہو کر بیٹھ جائے، ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ بہتر ہے، وہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے اپنا وظیفہ شروع کر لے۔ ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر لیں۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے یا اللہ یہ والا وظیفہ پڑھنا ہے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ یا محمد یا محمد یا محمد، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ایک مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورج جو سورہ کوثر ہے اس کو پڑھنا ہے، انا اعطینا کالکوثر فصلی لربک وانحر ان شانی آ کا ہو والابتر۔ سورہ کوثر کو ایک مرتبہ پڑھ کے آپ نے آگے والا وظیفہ شروع کر دینا ہے، وہ ہے یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف پوری پڑھ کے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر وظیفہ یا اللہ آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا، پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ یا محمد اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھ کے سورہ کوثر پوری پڑھنی ہے، اس کے ساتھ ہی چوتھے نمبر والا وظیفہ آپ نے یا رزاقو اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لینا، جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا، درود پاک پڑھ لیا تو آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی، پھر جس حاجت جس مقصد کے لیے آپ نے وظیفہ کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس دوسرے عشرے بخشش کے عشرے کے صدقے آپ کی تمام حاجات نیک و جائز جو ہیں سب کو پورا عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔